شمبر کے سینے تو اے ارے تو سینے پانی تو ارے شمبر کے پانی پر والے تو تمے تو رال بولو تو پانی پر نا تم گاڑی تھامے تو لے ٹو ویلر میں ٹو ویلر باپ رے تو مڑ رہا ہے اور لا پانی کو اے جا تھام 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 لا تھام لا تھام لا شانت ہے شانت ہے تھام لا تھام لا تو اے آواز شانت ہے ایک دم مر گئے تمے تو اے تیلا پانی وقت نہیں یار اے بھائی راؤنڈ ریورس کے اے مرنے تھام تال تال چلا تھام جاؤ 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 ايه شبط راب ايه ما سيوكر سيوكر